السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، خیال ٹی وی میں خوش آمدید۔ آج ہم بات کریں گے مرغی کے حوالہ سے کہ مرغی سے کتنے فائدے حاصل کیے جا سکتے ہیں۔ ابن واشیہ نے کہا ہے کہ اگر مرغی کا دماغ سانپ کے کانٹے ہوئے پر رکھ دیا جائے تو زہر ختم ہو جائے گا۔ علامہ قزونی نے فرمایا ہے کہ اگر مرغی کو 10 عدد پیاز ڈال کر پکایا جائے اور اس میں 1 مٹھی چھلے ہوئے تل بھی ڈال دیے جائیں اور اس قدر پکایا جائے کہ یہاں تک کہ پتیلی آواز دینے لگے، پس پھر اس گوشت کو کھایا جائے اور اس کا شوربہ نوش کر لیا جائے تو اس سے قوت باہ میں زبردست اضافہ ہوگا۔ بعض حضرات کا یہ قول ہے کہ مرغی کا گوشت کھانے سے بواسیر اور نقرس پیدا ہوتے ہیں، تو یہ صحیح نہیں ہے، یہ بے وقوف اور جاہل اتباع کا قول ہے۔ مرغی کی پیٹ میں ایک پتھری ہوتی ہے، اگر اس پتھری کو مرغی کے مرض میں مبتلا شخص کے بدن پر ملا جائے اور پھر وہ پتھری اس کے گلے میں پہنا دی جائے تو مرغی کے مرض میں مبتلا شخص شفا یاب ہو جائے گا، اور اگر یہ پتھری کسی تندرست آدمی کے گلے میں پہنا دی جائے تو اس کی قوت باہ میں زبردست قسم کا اضافہ ہوگا اور وہ نظر بد سے، کالے جادو سے بھی محفوظ رہے گا، اور اگر یہ پتھری کسی بچے کے سر کے نیچے رکھ دی جائے تو سوتے ہوئے خوف زدہ نہیں ہوں گے۔ اگر کسی سیاہ مرغی کی بیٹھ کسی کے دروازے پر مل دی جائے تو مکان والوں کے درمیان لڑائی جھگڑا شروع ہو جائے گا۔ اگر کوئی آدمی سیاہ مرغی کا پتا اپنے عضو تناسل پر مل کر کسی عورت سے جمع کرے تو وہ عورت اس کے علاوہ اور کسی مرد کو جمع کے لیے پسند نہیں کرے گی۔ اگر سیاہ مرغی کا سر کسی نئے برتن میں رکھ کر کسی مرد کے پلنگ کے نیچے دفن کر دیا جائے جو اپنی بیوی سے لڑائی جھگڑا کرتا ہو تو وہ اپنی بیوی سے اسی وقت صلح کر لے گا۔ اگر کوئی آدمی سیاہ مرغی کی چربی 4 درہم کے ہم وزن اپنے پاس رکھے تو اس کی قوت با میں زبردست حجان پیدا ہوگا۔ اگر سیاہ مرغی اور سیاہ بلی کی آنکھیں لے کر خشک کر لی جائیں اور پھر ان کا بطور سرما استعمال کیا جائے تو جو شخص بھی اس سرمے کو استعمال کرے گا روحانین کو دیکھنے لگے گا، وہ ان سے جو بھی سوال پوچھے گا وہ اس کو اس کے متعلق جواب دیں گے۔ امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ ویڈیو بہت پسند آئی ہوگی، اگر پسند آئی ہو تو چینل کو ضرور سبسکرائب فرما لینا ہے، کیونکہ میں ایسی ویڈیو لے کے آتا رہتا ہوں اور اگلی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ تک پہنچ جائے۔ اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔